اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آله في هذه الساعة وفي كل ساعة من ساعة الليل والنهار وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا يا رب محمد وآل محمد صل على محمد وآل محمد وعجل فرج آل محمد شروعات کرو بابا زبان دلال درود پڑھنے ایک بڑی اہم عبادت ہے مل کے صلوات پڑھو خوشنودی منتظر زمانہ دی خاطر درود بھیجو اکھ بند کر کے استقبال روح معصومہ دی خاطر درود بھیجو صلی علی محمد جڑے موالی بیٹھو حیدر اقرار دے مل کے نام امیر دی گونج ہوے حیدر مولا تو سن لوگوں آباد و شاد رکھے صدقہ محمد اور اہل بیت محمد دا بانی مجلس جناب سید نجم الحسن شاہ صاحب دی پوری وچ ہی مولا منظور تے مقبول انہاں لوگوں دے رزق وچ مولا کائنات برکت پاوے انہاں دے خرچ خراجات نظر نیاز دربار زہرا مولا منظور تے مقبول فرماوے انہاں دے جتنے بھی مرحومین ان مولا انہاں نوں کروٹ کروٹ جنت نصیب فرماوے مولا انہاں دے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرماوے مولا انہاں دیاں قبراں منور فرماوے تسا جتنے آئے بیٹھے اس دربار عالیہ چ مولا تہاڈا ٹرایا منظور تے مقبول فرماوے ہن درود بھیجو آل محمد دی ذات اللہم جن سر بیٹھے ہو مل کے سلوات کرو صلی علی محمد ہے اجازت میں پڑھائی شروع تہاڈا بھی حکم ہے دلیا دا بیٹا دعا چھوڑ دے اللہ اجازتی کری مولا تن وڈے رنگ لا کے امام زمانہ تو نہ اپنے حفظ و امان چ رکھے قیامت دا دن نوسی نہ قیامت دا دن ابو الحسنین جنت جنت جڑے مگلا سے جو ہوں ہی نہیں کریں گے نہیں آخر مولا جنت سرکار فرمائے سن سلیمان جی مالک ایمان بیٹے دہمی کوئی نہیں شہر حلامان اے میرے موالی حلالی کے آدھے مولا جنت منگ دن جنت تو آدھے استقبال واسطے سرکار کھڑے ہو جاسے بڑے سمجھدار بندے کھڑے ہو جاسے تو آدھر بیک کے فرمیشن چھیڑو نہ مجھے اے میرے دلدار مجھو بڑا دانا مجمع بڑی حیاتی ہوئے چھیڑو نہ مجھے اے میرے دلدار ملنگو جس شائع کی ضرورت ہے ماحول سے لے گئے کہ میرا کھاتا چلتا پہ ہے انہیں رہ گئے ہو اس کے اکثر مولا سامنے تاؤ دیدار تکر آؤ سرکار پھر مسکرا پوسن پرمیشن چھیڑو نہ مجھے اے میرے دلدار ملنگو جس شائع کی ضرورت ہے ماحول سے لے لو پرمیشن اس وقت نبیوں کے مسائل میں ہو مصروف جنت کی ضرورت ہے میرے بہلول سے لے تو انہوں غازی رنگ لابے تو انہوں حجاب حیداری اگر موڈ ہو جی جو حکم دیتا جی یاد کرا کے آسان ہوں انہوں کا حکم ایک جی ملکہ زنجبار بولے چوہی ماما دے پالن والی مستور
ملکہ حبش، جاریت الزہرا، جناب حضرت فضا کا قصیدہ۔ بھائی کیا بات ہے تھوڑی، امام حسین کو بڑے رنگ لاوے۔ تارشا جی آئی حبش تخت و تاج چھوڑ کے دروازے آل محمد دے آ کے معرفت آل محمد حاصل کیتی جناب حضرت فضا نے۔ ایک دن سہن تطہیر وچ فضا جھاڑو دے رہی ہے، اللہ تیری حیاتی کرے، جھاڑو جھاڑو دی دھوڑ اٹ اٹ کے فضا دے ساتھ تو تو ملے لکھا کہ استقلال دی خالق سے آزادی، صبر دی پروردگار مستور، ملکہ طہارت دی نظر پئی جناب زہرا نے۔ خان جی اللہ جاندا ہے شاہ جی سر تو تطہیر علی چادر لا کے فضا دے سر تو دور دور دے شروع کیتی ہے۔ ہائے ہائے مستور دی آواز فضا بہن تیرے سر تے حبش دا تاج ہوندا اج میرے وہنے دی خاک۔ آدھی بی بی تو تے خاک آنی ہے، تین دسا میں تیرے دروازے تو ملیا کے مینو لدا کے منہ بولنے بڑی حیاتی ہوئے، امام حسین کو بڑے رنگ لاوے مینو لدا کے۔ مستور کی آواز فضا بہن تو تیری انکساری ہے، اے تو تیری عاجزی ہے، شاہیاں دی مالکوں آدھی بی بی تیری عزت کی قسم ہے، جتنی شاہیاں ہیں ساریاں فانی ہیں۔ کیا بات ہے تمہیں غازی رنگ لا ہے، ساریاں عارضیاں ہیں۔ اے میں کائشہ ڈٹھی تا حبش چھوڑ کے ٹر کے آ گئی ہاں، جڑی گل کیتی وہ انہاں دا حکم ہے جی کہ ذاکر صاحب بیٹھے ہیں تیرے سارے جی، وہ میں جناب دی خدمت وچ پیش مل کے درود بھیجو آل محمد رضا اللہ۔ درود ایک ایسی عبادت ہے جس سے خود خدا شریک مل کے صلوات پڑھو گا۔ خدا فانیش ہے میں وکلا کے چھڑا یا مدینے میں فقیر سیدہ تواڈیاں زندگیاں آدھی بی بی میں تینوں اپنا شان دساں ہوں اگوں آ باؤ
اسے آخیا بابا ضرور پڑھنا ہے. ماتے دی چٹی داڑی امام حسین دا مدہ آئی ہے. تہاڈیاں زندگیاں ادھی بی بی میں تینوں اپنا شان دساں برانڈے والے ہوں شان دساں مسکرا کے کیا دیا دیے اما سدے جنت دے سید نام زندگیاں بھائی تسا بہو جیو ہوں ایک لفظ آنا ہے لو رنگ پوترو یہ ذاکر جمے نہ تو میں ذاکر انہوں نے جڑے استاد ہیں وہی میرے شریر تاری زندگی دراز آئے ایک لفظ آنا ہے لو رنگ نجم الحسن شاہ صاحب میرے لوڑ آمدن لوڑ آمنا کم لوڑ آمنا کم آمنا آدھی بی بی میں تینوں اپنا شان دسا مسکرا کے کیا دیا دیے حق ادا کر دیتا تیری حیاتی اج بی میں تیرے روپ چڑھن دی میں تینوں اپنا شان نہیں کوئی دسن دی تیری حیاتی مستور دی آواز آئی ہے ڈر نہیں دس بڑھڑیا ڈر نہیں دس مسکرا کے کیا دیا دیے تیری میں انگلیاں نہ پہنا پہ کے حسین نو لایا
گاڑیاں ہی آتی ہیں تیرا نوکر یہ تو بندے رو میں لگ گئے تیریا کوکا منظور ہوئے رو کے کیا دیے میں گلیاں نہ پیدا کر کے یار تو بڑی منظوری والی مجلس میں تیرا نوکر ہوں فدر ہو کے آ دیے میں انگلیاں نہ پہنا میں ایک جملہ مصائب دا مجلس میری مکمل ہو جائے جڑے رو منایو کہ اپنے وطن تے بہ کے بے وطنا نو رو آخری مقام تسا نیڑے وجنا ہے زینب شام میری منظوری علی مجلس صاحب ہے جی بابا کیا بات ہے بھائی میرا دل منے تھا کوئی پاپ کو مجلس کے اندر موجود ہے میں تیرا نوکر ہوں بچے رو پے جی بابا نوکر ہاں تھوڑی حیاتی ہوے آیا سجاد زندان سارے ہائے کر چھڑے آئے دب دزور دوپہر کا ٹائم گرمی کا موسم تیری زندگی ہوے میلا چولا ملوٹے ہاتھ زلف چھا مٹی تے ستی ہوئی معصوما کیا بات ہے بھائی تیری کوکا منظور ہوئے میں تیرا نوکر ہوں سامنے علی دی وڈی دھی بیٹھی ہے ادو اسکر دی ماں اسکر دے دو چولے چاہی بیٹھی ہے رو رو کیا دی بیٹھیاں میں آ ماں دی جھولی برباد چاہ کیتی گئی شاباش سجاد پہلے بہن دے لدانیوں آیا ہے وقت سیرانیوں آیا ہے بہن دے رہی بیدہ جی میں کاری قرآن دے رہی بیدہ ہے تو دا بہن دے رہی گل جناب آلیا نال کریں گے رو رو کے دے پھپھی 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 علی دیدی دی آواز جی ویا بے رو کے دے پھپھی ہے لب جگہ کیوں ہے دے سمن دے موسم لگ بہت تری حیاتی ہو علی دیدی دی آواز جی دو کنی شام میں چاہیاں اج پہلا دن نے اللہ اللہ کر کے سمائیے ہوں تو کیوں روی رہیے سجاد دے رکے نہ نرمی کر پیو دے قاتل دا شہر حیاتی ہوگی میں تیرا نوکر اور وکری قید دا آڈر آیا سلمان قید دنا آیا جی میں پکھی نو کس رکھا پھٹتا ہے چار سال کی سی آزادی مٹی سے تڑپیے ویرون ویرون کر کے اٹھی چلی جی نہ جھولی پتر نہ ہوئے اب یہ سجاد عابد منو پتہ ہی نہیں وکری قید پہلو آدھے سجاد دا وکری قید انو آدھے نہیں جی دے جیندہ بندہ بن جے موئے ہوئے بن جے اب یہ زامن پائے ون
اج دے بعد میں بابے نو ڈروں کپڑے چھنڈ کے اٹھی کھلی آدھی بہن کا دم حاضر میں تیرا نوکر میں نوکر اللہ کڑیاں لے ہاتھاں تے چایا یاد گل جل جائے گئی جی کاری دے گل قرآن دی ہمائے اچھا دیے سجا ترداں دیا دیا دیے کدے پہ وجدے آئے سجا دادا اتے پہ وجنی جی دو جی دا کوئی نہیں بلا سلامت چابی بزرگ بغیر سات سات دروازے کھلے ہوئے نہیں پہلی کوٹھی دوئی کوٹھی تری کوٹھی چپ کر کے لگی آئیے جد چوتھی کوٹھی آئیے برا دل گھٹنے لگ آدھی سجاد برا ڈاڈا اندھارا جوانی بانا تیری حیات جی بابا نوکرا جی نوکرا جی نوکرا تانی مئی لس میں نوکرا اجلی دیدی تیری مہمان جی نوکرا اللہ جانتا ہے پنجویں کوٹی آئی آدھی تھائی لا سجاد آدھے صابر دی دیئے صبر کار اجا دو کوٹیاں اور را دیا نی چھویں کوٹی آئیے بھراد زنجیران کا ہو گئے جدا سدویں کوٹی آئی آدھی ہے میں نو تیری داری نظر نہیں پی آدھی سجاد آدھائی آجا آئی لاہے اپنے سجی چڑی کبھی چپی ود کبھی چڑی سجی چپی بہن دیا دوئے بائش جا گالی چھو دا کی دیا سکینہ دیواراں دے نال ٹکرا مارنیاں شروع کی دیا آدھی آج پتا لگی آئے میں موئے ہوئے پیو دی دیا آج میرا بابا آباد رہو مرہوں موں چھالائی کھائی بان پڑھدائی او مرہوں پڑھدائی جی میں پکھی پھردائے میں چپی جرے دے چھوٹی بدھونا حیاتی ہوئے دادا پیا چایا بیا دسیا سکین لکھا ہے کولے پیا گھاس کریاں پیا گھاس رسیاں میرا اللہ میرے مومن حاضر ہیں یا غیر حاضر ہیں انہوں نے دلی مقصد مطلب سارے پورے فرما جڑے مرگن غری کے رحمت فرما جڑے زندہ صحیح رہے راس اللہ او میں تیرے نوکر اللہ جان دے بھائیں نو چاہیاں دے جوانا رباب تو مٹی چھوٹی ہے آدھی حوصلے نال جا آرام نال جا کیوں بھائی ڈریو عشق مار دیا ہی ڈریو عشق
مختار شاہ صاحب بیٹا تھا بانی مجلس نجم الحسن شاہ دی پوری بچائی منظور تے مقبول فرما انہاں دے مرحومین دی مغفرت فرما میرا اللہ جتنے مومن یا مومنات بیمار اسے سیدادی دا صدقہ جڑی دی سجاد پیر لمے کر میں تیری تلیاں چوما میں تیرے گنڈے کا اس دا صدقے مولا مولا جتنے مومن یا مومنات بیمار انہوں نے شفا کاملہ عاجلہ عطا فرما ساڈے ہادیے برہا سرکار حجت تجل ظہور فرما رب صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرج آل محمد.